مشکل ہے با امداد خدا کر دوں گا آج میں عشق کا طوفان بپا کر دوں گا کرنے دو مجھے ساقی کوثر کی ثنا کرنے دو مجھے ساقی کوثر کی ثنا راز اللہ کی توحید ہے ہم راز علی کبریائی کی دلیلوں کا ہے آغاز علی دل بے دل سے جو نکلی ہے وہ آواز علی آسمان ساز زمین ساز بشر ساز علی کار تخلیق بتائی دے عہد کرتا ہے اور یہ وہ بندہ ہے جو خالق کی مدد کرتا ہے کرنے دو مجھے ساقی کوثر کی ثنا منبر عالم امکان کا خطیب اعظم بولتا تھا تو ٹھہر جاتے تھے لمحوں کے قدم میرا اس بات پہ ایمان ہے قرآن کی قسم لڑکھڑاتا نہ جو کم ظرف نسیری اس دم اپنے حبدار کو نبیوں سے بڑھا دیتے علی ایک ایک شخص کو سلمان بنا دیتے علی کرنے دو مجھے ساقی کوثر کی ثنا وہی جبریل ہی لاتے تھے یہی ماں ہے میرا اس روش پر بھی ذرا سوچئے اہل بلا آگے سدرہ سے فرشتہ یہ نہیں جا سکتا پھر یہ قرآن بھلا کس کی بدولت پہنچا نطق اللہ کا مولا میرے بن جاتے تھے جو علی کہتے تھے جبریل وہی لاتے تھے کرنے دو مجھے ساقی کوثر کی ثنا جس کی مرضی ہے مقدر وہ سکندر ہے علی جس سے صادر ہوئے معصوم وہ مصدر ہے علی جس کا محکوم ہے کوثر وہ سمندر ہے علی جو ہے توحید کا اظہار وہ مظہر